सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। पीटीआई हुकूमत से मुज़ाकरात का मुतालबा कर रही है। हुकूमत कौमी मसाइल के हल के लिए जामे मुज़ाकरात के हक में है और पार्लियामेंट के फोरम से बात करने की बात भी कर रही है। गुज़िश्ता रोज कौमी असम्बली में पीटीआई और हुकूमती अराकीन की तजावीज़ के बाद आज स्पीकर कौमी असम्बली ने भी किरदार अदा करने की पेशकश कर दी है, लेकिन अभी तक मामला जुबानी जमा खर्च से आगे नहीं बढ़ा। कोई भी फरीक अमली कदम उठाने के लिए तैयार दिखाई नहीं देता। क्या दोनों जानिब से इरादे की कमी है या एक दूसरे की नीयत पर शक किया जा रहा है? रुका, आप देख रहे हैं बोल आदिल अब्बासी के साथ। हुकूमत और पीटीआई में मुज़ाकरात की कहानी बड़ी दिलचस्प है। वफाकी हुकूमत के क़याम के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीटीआई को मुज़ाकरात की पेशकश की, मगर पीटीआई ऐवान के बजाय मैदान में मुकाबला करने पर बज़िद रही। फिर जब एहतजाज से हदफ हासिल न हुआ तो अब पीटीआई क़यादत मुज़ाकरात का मुतालबा दोहरा रही है, लेकिन दूसरी जानिब अब हुकूमत को मुज़ाकरात की जल्दी नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली में जब पीटीआई ने मुज़ाकरात के हवाले से जवाब मांगा तो हुकूमत की तरफ से कहा गया कि पीटीआई पहले मुज़ाकरात की बाज़ाब्ता दरख्वास्त स्पीकर कौमी असम्बली को दे, जिसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली वज़ीर आज़म से बात करेंगे और फिर वज़ीर आज़म दीगर इत्तेहादी जमातों से मशावरत के बाद हतमी लाए अमल भी देंगे। आज स्पीकर ने एक वीडियो बयान जारी किया और कहा कि हुकूमत और अपोजिशन तलखी ख़त्म करे, मुल्की मफाद पर बात करने या लॉ एंड ऑर्डर के मामलात पर गुफ्तगू करना चाहें तो आ जाएं। मेरा घर और दफ्तर 24 घंटे खुला है। यानी हुकूमत ने जो बॉल स्पीकर के कोर्ट में फेंका था वो स्पीकर ने दोबारा हुकूमत और पीटीआई की तरफ उछाल दिया है। अब वज़ीर आज़म गैर मुल्की दौरे पर चले गए हैं, जबकि बानी पीटीआई के सोशल मीडिया अकाउंट से जारहाना बयानात का सिलसिला और तेज हो गया है, जिसमें 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात पर इल्ज़ामात की बौछार है और सिविल नाफरमानी तहरीक शुरू करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। सवाल यह है कि क्या फिर मुज़ाकरात की बातें सिर्फ हुज्जत पूरी करने के लिए हैं? देखना यह भी है कि हुकूमत क्यों मुज़ाकरात शुरू करने से गुरेज कर रही है। इन बुनियादी सवालात को लेकर पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद होंगे तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रऊफ हसन साहब, जिनसे हम बात करेंगे। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन स्टूडियो। मुझे ये बताइएगा कि पीटीआई की इस वक्त करंट पोजीशन क्या है, स्टेटस क्या है? जिस हम डायलॉग की बात सुन रहे हैं, स्पीकर ने दरख्वास्त करने की ऑफर कर दी है, आप लोग दरख्वास्त रिटर्न में करेंगे? थैंक यू आदिल, बड़ी मेहरबानी आपकी। देखिए, ये हुज्जत ही है कि आप एप्लीकेशन भेजते हैं, जैसे कि हम कोई नौकरी चाह रहे हैं या इसको पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर एक हर लफ्ज़ जो है वो रिकॉर्ड होता है, वो हम कहें या वो कहें या कोई और कहे। कल जो पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर हुआ है, दोनों तरफ से लोगों ने अच्छी स्पीचेस की हैं, मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार किया है, दोनों तरफ से हुआ है और वो रिकॉर्डेड है। अब उसके बाद क्या कोई दरख्वास्त हम दें कि जनाब स्पीकर साहब या जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब, अर्ज है कि दिस एंड दैट, मौदबाना गुजारिश की जाती है कि अपने कीमती वक्त में से आप वक्त निकाल कर आजिज़ को मौका दें। हाउ रिडिकुलस कैन इट बी बेसिकली। देखिए, खान साहब ने कल जो ये नॉन कॉपरेशन की जो मूवमेंट है उसको भी पोस्टपोन किया है। उसके सिलसिले में हमने स्टेटमेंट भी जारी कर दिया है कि मुज़ाकरात के लिए और वक्त दिया जाना है। सिविल डिसोबीडियंस अभी पोस्टपोन्ड है और खान साहब इस सिलसिले में यूँ ऐलान करेंगे कि कब, क्या या कब हमने शुरू करनी है इसको। लेकिन इस वक्त तक, अभी तक आपके सवाल के जवाब में हम फोकस कर रहे हैं मुज़ाकरात के ऊपर। राइट। सो रिटर्न कोई दरख्वास्त आप लोग नहीं देने वाले? नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो एक बात कर रहा हूँ कि जी ये बचकानापन है। अगर जहाँ मसाइल जो हैं वो रियासत के हों, मुल्क के हों, आवाम के हों और इतने गंभीर हों जो कि अनफॉर्चुनेटली इस वक्त पाकिस्तान जिनको फेस कर रहा है, तो इस किस्म की फॉर्मेलिटीज़ में पढ़ने की बजाय मेरा ख्याल है जस्ट गेट टू द स्टार्ट। राइट, शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें, क्या है उसमें प्रॉब्लम, क्या है, कल ना करें आज करें। वो कहते हैं ट्रस्ट डेफिसिट है ना, वो कहते हैं हमें क्या पता कि बैरिस्टर गौर साहब आएँ, मुज़ाकरात करें और अडियाला से पैगाम आ जाए कि मैंने तो कोई मुज़ाकरात नहीं करने। अब आएँ, सलमान अकरम राजा साहब बात करें
रऊफ हसन साहब बात करें, ये तमाम हजरात बात करें और शेख वकास अकरम साहब बात करें और फिर बयान आ जाए कि जी मैंने तो नहीं कहा था। सो वो ये कि उनका मानना ये है कि अडियाला से जब तक कंफर्मेशन नहीं आती, रिटर्न एप्लीकेशन नहीं आती, वो गूगी बिठाते हैं जो वो नहीं बिठाई जाती, तो तब तक आप लोगों के साथ मुज़ाकरात का फायदा कोई नहीं। वो समझते शायद आप लोगों के पास मैंडेट नहीं है, मुलाकातें तो होती रहती हैं कि अडियाला से कोई रिटर्न एप्लीकेशन नहीं आएगी, छोड़ कर ना करें। और बैरिस्टर गौहर साहब की एप्लीकेशन तस्वुर की जाएगी, एप्लीकेशन कोई नहीं होगी, वो भी नहीं करेंगे। एप्लीकेशन होनी है, मतलब क्या एप्लीकेशन का ड्राफ्ट भेज देना, जरा प्राइम मिनिस्टर को कहेंगे ड्राफ्ट भेजें, हमें क्या एप्लीकेशन लिखनी है उनको। वो तो कह रहे हैं मुज़ाकरात के लिए आप मेरे पास आ जाएगी। स्पीकर साहब कह रहे हैं बाकायदा मेरे पास मुझे दरख्वास्त दें, मैं गवर्नमेंट से बात। क्या दरख्वास्त लफ्ज़, द वेरी वर्ड इटसेल्फ इज मुज़ाकरात के लिए वो कह रहे हैं। मुज़ाकरात की बात है ना, मुज़ाकरात की बात का ऑलरेडी मैंने कहा है कि कल पार्लियामेंट के फोरम ऑफ द पार्लियामेंट के ऊपर सब लोगों ने, हमारे लोग तरफ से भी सब लोगों ने कहा है जी कि मुज़ाकरात होने चाहिए, बैठे हुए हैं। कल खान साहब ने पोस्टपोन किया है लॉन्च ऑफ सिविल डिसोबीडियंस फॉर्मेट कि जी हम मुज़ाकरात को टाइम देना चाहते हैं। अलीमा बीबी ने पूरा उसका फॉर्मल स्टेटमेंट का रिलीज़ किया है। बट सर ये जो असद कैसर साहब जा रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं स्पीकर के साथ, उनकी मुलाकातें हो रही हैं, तो स्पीकर साहब को जाके वो वर्बल कह देना कि किस चीज़ की दरख्वास्त, बातचीत शुरू करें। देखिए जब पहले दिन गए थे तो हमारे 2 डेलीगेशंस गए थे, जब हम स्पीकर साहब की अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से हमशीरा साहबा जो फौत हुई थी तो कंडोलेंस के लिए गए थे, उसमें भी बातचीत हुई थी। बल्कि स्पीकर साहब ने कहा था जी अच्छा मैं कुछ और लोगों को भी बुला लेता हूँ, उसमें उन्होंने 2 और लोगों को भी बुलाया था। मुझे एक शख्स का नाम पता है, राना सनाउल्लाह साहब को बुलाया था ताकि वो भी बैठ जाए। उस वक्त भी बात हुई है, दोनों विजिट्स में बात हुई है, तो बात तो हो रही है। अब एक दरख्वास्त का एक ड्राफ्ट चाहिए हमें, तो मैं तो कहूँगा अपने गौर साहब को कि अगर हिम्मत करें ज़रा, उन्हें कहें कि जी हमें दरख्वास्त का ड्राफ्ट भेज दें, तो हम उसके ऊपर गौर करके आपको फिर जवाब दे देते हैं अपना। तो ये मुज़ाकरात ना करने की कहानी। राना सनाउल्लाह साहब भी वहाँ मौजूद थे, वो भी शायद मुज़ाकरात के हामी हैं कि होना चाहिए, तो उनकी तरफ से कुछ कहा गया कि जी बैठें बातचीत शुरू करें, कोई तरीका वज़ा किया? राना सना साहब पॉलिटिकल आदमी है, सो लाजमी बात है कि पॉलिटिकल आदमी हमेशा मुज़ाकरात की बात करेगा, तो उनकी प्रेजेंस पॉजिटिव साइड है। और लेकिन ऐसी कोई बात उन्होंने नहीं कहा, लेकिन इट वाज अंडरस्टूड कि जी हमारी तरफ से भी ख्वाहिश का इजहार है, उनकी तरफ से भी। राना साहब को इसीलिए बुलाया था कि आ जाए बैठ जाएं जरा बातचीत नहीं, मतलब देख लें, चूंकि हम लोग आए हुए हैं तो उस वक्त जो बातचीत हुई सारा कुछ सुनो। दूसरी शख्सियत तो उधर वज़ीर आज़म भी गए थे, उनके साथ तो इंटरेक्शन नहीं हुआ आप लोगों? कौन से वज़ीर आज़म? पाकिस्तान, शहबाज शरीफ साहब। अच्छा, हैं कोई वज़ीर आज़म पाकिस्तान के? हैं बिल्कुल। आदिल साहब मुझे ये बताएं, आपको ऐसी चीज़ पता है जो मुझे नहीं पता? सर ये देखें अब आप सर ये आपको थोड़ा सा ना अखबार और हेडलाइंस वगैरह पढ़नी चाहिए, देखना है सर। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, सर मुझे ये बताएं कि क्या दूसरी शख्सियत वही तो नहीं थे, उनसे भी कोई सलाम दुआ वगैरह तो नहीं आप? नहीं। और दूसरे शख्स कौन थे? और मुझे 2 लोगों का मुझे बताया गया था कि बुलाए गए थे, एक का नाम मुझे याद है जो मैंने आपको बुला लिया, दूसरे का मुझे पता नहीं है, वो भी आई एम श्योर कि कोई मोतबर आदमी होगा। बट वो ये कह रहे हैं आप मुज़ाकरात भी कर रहे हैं, फिर आप सिविल नाफरमानी की तलवार भी लटका रहे हैं हमारे ऊपर, ये तो नहीं हो सकता आप धमकियां लगा के हमसे मुज़ाकरात करें तो हम आपसे मुज़ाकरात करेंगे। अब एक मसला ये ट्रस्ट डेफिसिट का तो है ना मसला, वो तो चलें आपने कह दिया कि वहाँ से दरख्वास्त नहीं आएगी, जब दरख्वास्त नहीं आएगी ये कैसे आगे बढ़ेंगे, अब तो ये देखना होगा क्योंकि ये दरख्वास्तें मांग रहे हैं। लेकिन वो कहते हैं आप हमें धमकी भी लगाएंगे, फिर बंदूकें उठाने की भी बातें कर रहे हैं सीएम के, हम बंदूक के साथ कैसे आपसे हम बात करें? मतलब ऐसे कैसे, ये तो लगेगा हम वीक विकेट पे आपसे बात कर रहे हैं, तो डायलॉग तो नहीं हुआ फिर तो। देखिए डायलॉग जब होना होता है तो फिर वीकनेस और स्ट्रेंथ की बात नहीं होती, फिर डायलॉग की बात होती है, मुल्क की बात होती है, फिर रियासत की बात होती है, फिर अवाम की बात होती है, फिर पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बात होती है। देखिए ये ऐसे ही है, फजूल गुफ्तगू है कि जी क्या है। दूसरी बात है कि जी कोई धमकी नहीं है, गवर्नमेंट की ये डिमांड फजूल है कि आप हमें धमकी भी लगा रहे हैं। कोई धमकी नहीं है, किसी किस्म की धमकी नहीं है। हमारा एज ए पॉलिटिकल पार्टी राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि हम पीसफुली एजिटेट करें, अगर हम वो करना चाहेंगे। अगर हमारे जो अहदाफ हैं वो हासिल नहीं होते तो उसका हमारा दौर हुकूमत में 4 लॉन्ग मार्च हुए थे, क्या हमने किसी लॉन्ग मार्च को रोका था? क्या हमने मुल्क को लॉकडाउन किया था? फजल रहमान साहब ने 2 मार्च किए थे, एक पीपल्स पार्टी ने किया था, एक PMLN ने किया था, 4 लॉन्ग मार्च हुए थे। आप मुझे बताया, हमने खाने उन्हें प्रोवाइड किए थे कि जी बैठिए तशरीफ रखिए, खाने हमने प्रोवाइड किए थे। एक्चुअली यार हमारा कल्चर तो ये रहा हुआ है। बट सर वो कह रहे हैं सिविल डिसोबीडियंस आप करने की बात करें, जब आप कहते हैं हम रेमिटेंसेस बंद करा देंगे, वो तो रेमिटेंसेस बढ़ गए, आपने जब से बोला वो तो उल्टा और ज्यादा नंबर आ रहा है। लेकिन आप कहते हैं हम जब ये करेंगे इससे तो पाकिस्तान को नुकसान होगा ना। देखिए तो वो कहते हैं कि ये चीजें करके आप हमसे बात कैसे करेंगे, हम आपसे बात कैसे करेंगे? देखिए सिविल डिसोबीडियंस या कोई भी पीसफुल एहतजाज करना हर पॉलिटिकल पार्टी का हक है। अगर एक पार्टी समझती है कि नॉर्मल कोर्स ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशनल वे है या जो कानूनी रास्ते हैं उसके ज़रिए आप अपने कानूनी लेजिटिमेट अहदाफ हासिल नहीं कर रहे, तो फिर उनके पास प्रोटेस्ट का रास्ता एक खुला होता है जो कि एक आईनी हक है उनका, ठीक है। सो ये धमकी नहीं होती है सर। बट सिविल डिसोबीडियंस तो होती थी साम्राज्य कुव्वतों के खिलाफ, फॉरेन इन्वेडर्स के खिलाफ,
آپ کے اوپر کوئی چیز مسلط ہو. یہ تو پورا ایک نظام ہے, اس میں آپ نے بھی الیکشن لڑا ہے, کانسٹیٹیوشن ہے, پارلیمنٹ کا بھی آپ حصہ ہیں, وہاں بھی سارا کچھ ہو رہا ہے. ادھر سول ڈس اوبیڈینس سمجھ نہیں آ رہی نا, مطلب کوئی برطانوی راج ہے یا امریکی راج ہے یا کسی اور, مطلب لائک سول ڈس اوبیڈینس والا معاملہ. ذرا ایک تو آپ مجھے پلیٹ میں اٹھا کے بہت سا مواد دے رہے ہیں میں اس کے اوپر, لیکن آپ نے کہا ہے کہ جی چونکہ پرائم منسٹر موجود ہیں ملک کے تو میں اس کے اوپر بات نہیں کرتا. دیکھیے موجود ہے, دیکھیے ابھی تو نہیں موجود, مصر گئے. پرابلم یہ ہے آپ نے سب کچھ کہا ہے, بڑی اچھی اچھی باتیں کی ہے کہ قانون آئین کی موجود ہے. کیا آئین موجود ہے اس ملک میں؟ کیا قانون کی عمل پیرا ہو رہی ہے یہ ریاست یا اس ملک کے انسٹیٹیوشنز؟ عدلیہ کو جو اب مفقود کر دیا گیا ہے ایگزیکٹو کا, کیا وہ آئین کے مطابق ہے؟ اور کوئی مجھے آپ بات بتائیے, میں اوپنلی آپ سے بات کرتا ہوں, مجھے بتائیے کہ کوئی آئین کی ڈومین کے اندر رہ کے کیا کام ہو رہا ہے؟ کیا لوگوں کے اوپر, پروٹیسٹرز کے اوپر اسٹریٹ فائر کرنا, کیا وہ آئین کے مطابق؟ میں یہ عرض کرنا ہوں, آپ کے پاس دو راستے تھے. ایک اسٹرانگ پروٹیسٹ کا راستہ تھا, اس میں آپ کا پنجاب سندھ بلوچستان نہیں نکلے, آپ کا کے پی نکلا آپ کے ساتھ. وہ بھی گورنمنٹ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہے تو اس وجہ آپ کی گورنمنٹ ہے تو اس لیے. لیکن بہرحال دوسرا راستہ سر آپ کے پاس پارلیمان کا راستہ, جس پہ آپ اب آئیں, کیونکہ فائنل کال پروو نہیں ہوئی. تو اب آپ جب ڈائلاگ پہ جائیں گے سر, تو ڈائلاگ پہ تو دونوں فریقین کو ایک دوسرے کی بات ماننی پڑے گی نا. اس میں پھر آپ ان کی ایگزسٹنس سے انکار کر رہے ہیں تو ڈائلاگ کس سے کریں گے؟ جن سے آپ کرنا چاہتے تھے وہ کہتے ہیں ہم نے کرنا ہی نہیں, آپ ان سے کریں. اب آپ کے لیے بڑی کرٹیکل پوزیشن ہے ان اے وے کہ آپ نے راستہ نکالنا ہے. سول ڈس اوبیڈینس تو چلے ایک بات ہے, لیکن اب وہ مذاکرات کے بعد جب آپ ٹیبل پر جا رہے ہیں تو آپ کو کچھ گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. انہیں بھی آپ کو کچھ دینا پڑے گا اور آپ کو بھی انہیں کچھ دینا پڑے گا. اگر اس ملک نے بھی آگے بڑھنا ہے تو یہ سب کچھ سیاستدانوں کو بیٹھ کے کرنا پڑے گا. تو وہ آپشن تو سر اس وقت ابھی ایک طرف رکھتے ہیں. آپ مجھے بتائیں ڈائلاگ میں پھر آپ کیسے آگے بڑھیں گے؟ ڈائلاگ میں آگے بڑھنے سے میں سمجھا نہیں آپ کی بات. جب ڈائلاگ شروع ہوگا تو آگے بڑھے گا. یہ ہے کہ وہ جب آپ سے کہتے ہیں وہ اپنے پوائنٹس ٹیبل پہ رکھیں گے, ہم اپنے پوائنٹس ٹیبل کے اوپر رکھیں گے, ان کو ڈیبیٹ کریں گے, دیکھیں گے کہ آگے جانے کا کیا راستہ ہے. اچھا میں دو ایک باتیں کرتا ہوں. یہ کہنا کہ پنجاب سے نہیں آئے لوگ, وہ میں اس سے ایگری نہیں کرتا, ود ڈیو ریسپیکٹ. آپ کو پتہ ہے کہ ملک کا حال کیا تھا 3 دن پہلے؟ ہمارے 24 کی کال کے 3 دن پہلے سے ملک لاک ڈاؤن میں چلا گیا تھا. موٹر ویز بند تھی, ایکسپریس ویز بند تھی, آرٹریز بند تھیں, گلیاں بند تھی, سارا ملک کنٹینرائز کر دیا گیا تھا, انٹرنیٹ بند تھا. کیا آپ کو ان حالات میں اس کے باوجود پنجاب سے دنیا میں آپ مجھ سے زیادہ تجربے کار, دیکھیں اس کے باوجود پنجاب سے لوگ آئے اور ایکسپیرینسڈ آدمی ہے سر, انقلاب آتے ہیں ان تمام بیریئرز کو توڑ کے. اس کے باوجود انقلاب یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میرے آگے ٹرین آ گئی ہے, جہاز آ گیا ہے, بس آ گئی ہے, ٹینک آ گیا, موٹر سائیکل آ گیا, میں نہیں آ رہا. جواب تو سن لینا. اس کے باوجود پنجاب سے بھی لوگ آئے تھے, سندھ سے بھی لوگ آئے تھے, بلوچستان سے بھی لوگ آئے تھے, کے پی سے لوگ آئے تھے. سر وہ آپ کی پارٹی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن میں ایز جرنلسٹ آبزرو کرتا رہا کہ وہ پارٹیسپیشن 3 پروونسز کی نہیں تھی. کے پی کی پارٹیسپیشن جو تھی وہ بڑی I definitely disagree with that. ہمارے پاس موجود ہیں سر ٹوکن پارٹیسپیشن تھی نا, ٹوکن تھی. جو حال تھا ملک کا, کم از کم اس کی بات آپ کریں کہ ملک لاک ڈاؤن میں چلا گیا تھا, آپ کے پاس یہاں پیٹرول نہیں تھا, آپ کے پاس سپلائیز نہیں تھی گھروں کے لیے. یہ حکومت نے حال کیا تھا. ان حالات میں بھی لوگ ہم نکلے. اچھا سر, ان حالات میں بھی ہم نے گولیاں کھائیں. سر وہ اب میں نے کہا نا انقلاب کے لیے آپ کو پھر فیس کرنا پڑتا ہے ساری چیزوں کو. مجھے سر ہو جائے گا, وہ بھی جب وقت آئے گا وہ بھی ہو جائے گا. کیا آگے چلے انقلاب جو کچھ مرضی ہوگا ہم نے حل کرنا ہے, ملک کے مسائل حل کرنے ہیں. مطلب کس طریقے سے کریں گے؟ پروٹیسٹ کے پارلیمان پرامن طریقے سے. اچھا ویری گڈ, پرامن طریقے. اچھا سر مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ جو کہتے ہیں کہ آپ اپنے جو سوشل میڈیا, اس پہ آپ خود بھی آپ کی پوزیشن رہی, آپ نے کہا ہمیں نہیں پتا باہر سے آپریٹ ہوتے ہیں یہ اکاؤنٹس, اور آپ نے کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کی پہلے بھی یہ بڑی کنسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے. اب اس کا کیا ہوگا, کیونکہ ان کا تو یہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس لیول پہ آپ لوگوں کے ساتھ چلا گیا ہے نا, کہ وہ تو کہتے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو کنٹرول کریں. یہ آپ لوگ کر سکیں گے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو کنٹرول, جو اس وقت ریاست کے خلاف بیانیاں بناتے ہیں, یا کہا جاتا ہے کہ وہ ان میں سے کوئی بھی بانی چیئرمین کے علاوہ کسی کی بھی بات نہیں مانے گا سوشل میڈیا والا. تو یہ کچھ کر سکیں گے آپ ڈائلاگ سے پہلے؟ دیکھیے میں ذاتی طور کے اوپر میں انسٹیٹیوشنز کو ابیوز کا نشانہ بنانے کے خلاف ہوں. میں بالکل, میری ایک فرم پوزیشن ہمیشہ سے رہی ہوئی ہے. اور دوسری بات ہے کہ یہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں یہ پارٹی کی ایک پالیسی ڈسیشن ہوگا, وہ ڈسکس کریں گے, اس کو ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس کے بارے میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ٹو بی آنیسٹ اباؤٹ اٹ, میں نے ریسنٹلی کوئی دیکھا نہیں ہے اس قسم کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں. میں دیکھی نہیں ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے, آیا ہوگا کچھ. میں آ جاؤں گا اس پروگرام کے بعد تو میں دیکھوں گا کہ کیا کچھ آیا ہوا ہے. لیکن میں فیل کرتا ہوں کہ انسٹیٹیوشنز کو ابھی بھی باہر سے آپریٹ ہو رہا ہے. ہاں وہ ویسے ہی ہوتے ہیں, لیکن انسٹیٹیوشنز کو ابیوز کا نشانہ نہیں بنا. تو سر اگر انڈیویجولز کو ایک طرف کر دیں تو پی ٹی آئی آفیشیل تو اپنا اکاؤنٹ سے
چیزوں کو بہتر کر سکتی ہے نا, وہیں سے بڑی سختی پی ٹی آئی آفیشیل بھی تو وہیں سے ہینڈل ہوتا ہے نا جی, اور کہاں سے باہر سے ہی ہوتا ہے, تو اس لیے وہ وہی کر رہے ہیں نا. موجود پاکستان میں پارٹی کا تو اس پہ کوئی کنٹرول نہیں جی, اس وقت تو میری انفارمیشن کے مطابق اس وقت کوئی نہیں ہے. بانی چیئرمین کا کنٹرول ہے اس پہ؟ بانی چیئرمین تو قید میں ہے, ان کا تو کوئی ایکسس ہی نہیں ہے سر. اس کے باوجود ان کے پاس ساری خبریں ہوتی ہیں. وہ خبریں مجھے نہیں پتا کہ اس کی سورس کیا ہے, کہاں ہے, اور دنیا آتی رہتی ہے, ملتی ہے وہاں. جب کیسز سنے جاتے ہیں تو وہاں دنیا آئی ہوتی ہے, سارے ان کے لائرز جاتے ہیں, ان سے ملتے ہیں, یہ ساری لیجٹمیٹ. سر بٹ وہ جیل میں ہے تو یہ سارے جو باہر سے پیغامات جاری کرتا ہے وہ کون جاری کرتا ہے, اور کیا وہ پیغامات پھر خان صاحب کے نہیں ہیں؟ آئی ایم ناٹ ان دا لوپ کہ کون کر رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے. سو میں اس سے اپنے آپ کو بالکل ڈیٹیچ کیا ہوا. سو پی ٹی آئی آفیشیل کے اسٹیٹمنٹس کو بانی چیئرمین کے اسٹیٹمنٹ سمجھا جائے کہ نہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ اسٹیٹمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, مجھے نہیں پتا خان صاحب نے وہ ریلیز کی ہے, کس طریقے سے کی ہے. دیکھیں میں اس سلسلے میں کوئی کامنٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. اوکے بالکل. اچھا سر, اب مجھے یہ بتائیں کہ اپوزیشن کو آپ لوگوں نے اپنے ساتھ کیوں نہیں رکھا ہوا؟ آپ کے ساتھ تو اپوزیشن اس وقت ہمیں بڑی, محمود خان صاحب ہوں, مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں, ان کے بھی گریونسز ہیں, ان کے بھی وہ کنسرن ہیں, انہیں آن بورڈ کیوں نہیں لیتے؟ اور ابھی اطلاعات یہ ہے کہ جب آپ لوگوں نے کہا ہے کہ مولانا صاحب چلے جائیں, جا کے جیل مل لیں, محمود خان صاحب مل لیں, تو کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا, انہوں نے کہا میں اس حق میں نہیں ہوں کہ مولانا صاحب جا کے ملیں, سیکنڈ تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کو جا کے ملنا چاہیے, وہاں پر ان سے نہیں ملنا چاہیے. آپ اپنی اپوزیشن کو اپنے ساتھ کیوں نہیں چلا پا رہے؟ اپوزیشن ہمارے ساتھ ہے, ہمارا سب کے ساتھ رابطہ ہے بھائی. آپ کو پتہ نہیں کون انفارمیشن یہ دے رہا ہے. ہماری مولانا صاحب کے ساتھ بالکل کلوز رابطے ہیں, ہماری لیڈرشپ ان کے ساتھ ملتی رہتی ہے, ہماری سب کمیٹیز آپریٹ کر رہی ہیں نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں, وہ کنسلٹیٹیو سیشنز کرتی ہے اور فیصلے کرتی ہیں. سر یہ تو مذاکرات کا اعلان کے بعد آپ نے کیا؟ تو اس سے پہلے بھی ہے ہمارا. مولانا صاحب کے ساتھ بہت دیر سے جماعت اسلامی کے ساتھ رابطہ ہے. 5 جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ہمارے ساتھ پلیٹ فارم کے اوپر موجود ہیں, جو ابھی باہر ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہے, GAD کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے, اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک لارجر پلیٹ فارم جو ہے وہ بنایا جائے. رؤف صاحب, محمود خان صاحب کو آپ نے مینڈیٹ دیا تھا آپ کی پارٹی نے مذاکرات کرنے کے لیے حکومت سے, ان سے وہ کہہ رہے ہیں ہم سے تو پھر بعد میں پوچھا ہی نہیں جب دوبارہ یہ بھی مذاکرات کی بات کی ہے. کس نے کہا یہ؟ محمود خان صاحب has been on board. یہ جو بھی مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں محمود خان صاحب کو آپ لوگوں نے کون سے مذاکرات ہو رہے ہیں؟ ابھی تو ڈائلاگ کے لیے بات ابھی تو ہوئی ہی نہیں ہے. پہلے ایگریمنٹ تو ہو جائے تو اس کے بعد سب کو آن بورڈ لیں گے. مطلب جو محمود خان چکزئی صاحب تو ہماری کولیشن کے پارٹنر ہیں, ان کو کیوں نہیں لیا جائے گا آن بورڈ؟ یہ جو ابھی آفر آپ نے کیا ڈائلاگ کی, کیونکہ گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے وہ کہتے ہیں جو آفر ہی نہیں ہوئی ہے ابھی تک, گورنمنٹ تو کہتی ہے آفر ہی نہیں ہوئی ہے. مطلب وہی بیانات کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے ذریعے عرضی لکھیں وہ ہم کریں, درخواست جناب عالی درخواست عرضی مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس خادم کو آپ کے ساتھ بات چیت کرنے کا بڑا شوق ہے, تو اس لیے اس کی اجازت دی جائے. کیا کہہ رہے ہیں یار, بچوں والی باتیں ہو رہی ہیں. مذاکرات بڑا سیریس معاملہ ہے اور یہ ہونا چاہیے. حکومت کا رویہ بچگانا ان دا کرنٹ سرکمسٹانسز آئی تھنک ان چیزوں میں پڑھنے کے بجائے گیٹ ٹو دا سبسٹینس اینڈ اسٹارٹ نیگوشیشنز. حکومت کا رویہ بچکانا ہے ان کو. ہاں اس وقت درخواست کے سلسلے میں بچکانا ہے پروفیشنلی, وہ پارلیمنٹ کے اندر. مگر حکومت کے طرف سے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا بڑا پازیٹیو رویہ بھی ہے, میں نام نہیں لوں گا ان کا, وہ بڑا پازیٹیو رویہ. سر اب جب کام کی آپ نے بات کی تو آپ نام نہیں, ان کا پازیٹیو رویہ, وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. جیسے ہمارے پاس لوگ رانا صاحب تو بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے ان کے پہلے بھی بہت سارے بیان ہیں. اور پھر جب محمود خان چکزئی صاحب نے جب ان کو امپاور کیا گیا تھا خان صاحب نے, اور انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ آ کے بات کر لیں سب لوگوں سے, تو نواز شریف کے ساتھ جو بریک تھرو ہوا تھا وہ رانا صاحب نے. سر کل خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے میں اپنے مزاج سے ہٹ کے, روایتی اس سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں, حالانکہ میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے لیکن مذاکرات ہونے چاہیے. اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں کچھ تو دیکھیے عادل, دیکھیں ملک جہاں کھڑا ہے اس وقت, اور اگر آپ کے میرے سب لوگوں کے دل میں اس ملک کا درد ہے تو بات چیت ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک بات, ڈائلاگ کے بغیر کوئی جنگ بھی کا سولوشن بھی ٹیبل پہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے سو اس کے بعد اگر خواجہ صاحب بات کرتے ہیں یا رانا صاحب بات کرتے ہیں یا ہماری طرف سے بات کرتے ہیں, اسد قیصر صاحب بات کرتے ہیں یا کوئی اور کرتا ہے یا میں کرتا ہوں, تو فرینکلی یہ اس وقت اس ملک کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اچھا سر مجھے یہ بتائیں, مجھے صرف یہ سمجھنا ہے کہ اس چیز کی واقعی کیا گارنٹی ہوگی کہ جو مذاکرات آپ اور حکومت کریں گے آپس میں, اگر اڈیالہ سے کسی بھی وقت خان صاحب کہہ دیتے کہ نہیں میں نہیں مانتا ان کو اور اس کو ویٹو کر دیتے ہیں, تو عادل دیکھیے کیا اسٹینڈنگ ہوگی؟ انٹرنل ڈائنامکس ہوتے ہیں نا پارٹی کے, ہم کوئی مذاکرات کر نہیں سکتے خان صاحب کی اجازت کے بغیر, خان صاحب کی ڈائریکشن کے بغیر. اور جب ان کی ڈائریکشن سے مذاکرات ہوں گے تو پھر پارٹی کی رسپانسبلٹی بن جائے گی کہ ان مذاکرات کو کنٹینیو کرے گی. تو خان صاحب کے ساتھ بات کرنا پھر پارٹی کا معاملہ ہے, اور رہنے دیں ہمارے پاس ہمارے اپنے پارٹی کے ڈائنامکس ہیں, اس کو ہم حل کر لیں گے. آپ بات چیت شروع کرنے والے بنیں, باقی رسپانسبلٹی پارٹی لے گی, پارٹی کی لیڈرشپ لے گی, پارٹی کی پولیٹیکل کمیٹی لے گی, پارٹی کی
कोर कमेटी लेगी। थैंक यू सो मच रऊफ हसन साहब फॉर गिविंग प्रेशियस टाइम। रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे और वो कह रहे हैं कि हुकूमत का रवैया जो है वो संजीदा नहीं है, उनको चाहिए कि वो जो पार्लियामान में गुफ्तगू हुई है उसी को संजीदा लेकर हमारे साथ मुज़ाकरात करें। दरख्वास्त कोई नहीं हम लिखने जा रहे हैं, दरख्वास्त कोई नहीं मिलेगी। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे ज़रा बात करेंगे मुस्लिम लीग नवाज और हुकूमत में क्या चल रहा है आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। अब इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर रहे हैं, कॉमर्स फॉरेन मिनिस्ट्री देखते रहे हैं। तो एक तो हमने ज़ाहिर है देखना है कि हुकूमत की क्या सारे इस प्रोसेस में स्ट्रेटजी होगी, क्योंकि मुज़ाकरात की बात तो हो रही है लेकिन कहीं से भी मुज़ाकरात के लिए आइस मेल्ट होती दिखाई नहीं दे रही, सिर्फ बातचीत से ही काम चलाया जा रहा है। और कुछ और अहम मामलात पर भी बात करेंगे। खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम। मुझे बताइएगा, हुकूमत मुज़ाकरात के लिए जो बाकायदा तहरीरी दावत का मुतालबा कर रही है, क्या ट्रस्ट डेफिसिट इतना बढ़ चुका है कि अब आप लोगों को कोई तहरीरी या वीडियो पैगाम या कोई ऐसी चीज़ चाहिए जब मामलात तहरीक इंसाफ से आगे बढ़ेंगे? जी, इसमें माजी की भी कुछ मिसालें हैं, कुछ हालिया मिसालें हैं। सबसे बड़ी मिसाल 2014 के धरने की है, जब 126 दिन ये जो फसादी जत्था है ये इस्लामाबाद में बैठा रहा और जब इन्होंने धरना ख़त्म किया तो इस पर अंडरस्टैंडिंग हुई कि एक बाकायदा तौर पे बाकायदा निगोशिएशन के जरिए, अवाम में बहुत सारे लोग भूल गए हैं, उसके TOR बने। TOR बनने में कोई 2.5-3 महीने लगे, लेकिन बहरहाल वो TOR बन के ये फैसला किया गया कि ये मामला जो है एक अदालती कमीशन के सपुर्द किया जाएगा। फिर उस कमीशन ने जब इस सारे मामले की 2013 के इंतखाबात की उसने तफ्तीश की तो पता चला कि PTI के तमाम दावे जो थे वो झूठे थे और जो वो कहते थे हमारे पास वैगने भर भर के सबूत हैं, वो सब रद्दी साबित हुए। और अदालती कमीशन ने वाज़ेह तौर पर कहा कि 2013 में किसी मुनज़्ज़म धांधली के सबूत और शवाहिद नहीं मिले। उसके बाद तो चाहिए ये था कि तहरीक इंसाफ जो है वो अपना फोकस इस पर करती कि वो पार्लियामान में किस तरह बेहतर नुमाइंदगी कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में उनको पहली दफ़ा हुकूमत मिली थी, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने जो हमला था वफाक के ऊपर वो जारी रखा और 2016 में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं था जितना जो अभी हमने रिसेंटली देखा है कि पूरी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपनी गाड़ियाँ, अहलकार, हथियार लेकर वफाक पर हमलावर हुई और उसे हमने फिर अटक पुल पर अक्टूबर 2016 में पसपा किया। एक तो ये एक माजी की सूरत हाल है। दूसरा ये कि हम ये देख रहे हैं कि जब से इलेक्शन और उसके बाद के जो मामला हुए हैं, तहरीक इंसाफ मुस्तकिल ये कहती रही है कि वो किसी सियासी जमात से बात करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि उन्होंने बहुत एक हकारत का एटीट्यूड रखा कि हम तो इनसे बात ही नहीं करेंगे, जिनके पास ताकत है उनसे बात करेंगे। तो अब अगर उनको ये बात समझ आई है कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो मुज़ाकरात के जरिए ही बढ़ना है, तो उसकी कोई सीरियस इंडिकेशन जो है वो बानी चेयरमैन की तरफ से आनी चाहिए। अगर चूंकि कुछ अरकान ने कौमी असम्बली में खड़े होकर मुस्बत गुफ्तगू भी किया, उसका जवाब हुकूमत ने मुस्बत दिया है। तो अगर उस पर अगर TOR बनाने पर बैठना है तो उसके लिए हम तैयार हैं। हमारा फोकस इस बात पर है कि हमें तहरीक इंसाफ से जो मुज़ाकरात करने हैं वो पाकिस्तान के अवाम की फलाह और उनकी ज़िंदगियाँ बेहतर करने के लिए करने हैं। अगर तो उस बारे में उनकी कोई तजवीज़ है, इसमें ये तजवीज़ भी हो सकती है कि भाई किस तरह ये जो मुस्तकिल एक हमलावर होने का अमल है वफाक के ऊपर, उसमें कमी लाई जाए और वो जिन बड़ी बंदूकें जिनकी धमकी जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दे रहे थे, वो बड़ी बंदूकें जो हैं वो इस्लामाबाद की बजाय दहशत गर्दों के ऊपर इस्तेमाल हों। वो बड़ी बंदूकें जो हैं वो फिरका वारियत फैलाने वालों के और कत्ल करने वालों के खिलाफ इस्तेमाल हों, बजाय ये कि वो मुल्क में एक बेयकीनी की सूरत हाल पैदा करें जिससे ना सिर्फ लोगों के जो मामूलात ज़िंदगी हैं मुतासर होते हैं, बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान का जो बैनुल-अक़वामी इंप्रेशन है उसमें ये बात जाती है कि पाकिस्तान में अभी इस्तेहकाम नहीं। अच्छा खुर्रम साहब, ये अभी आपने बात की, आप खुद भी फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं
مجھے بتائیے جو امریکہ کی طرف سے ان جو ابھی انوائے ایک اسپیشل مشن کے اپوائنٹ ہوئے ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں، تو وہ جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں فری عمران خان، ریلیز عمران خان، یہ جو باتیں کر رہے ہیں، کیا ہم آنے والے دنوں میں امریکہ کی طرف سے مزید یہ پریشر دیکھنے جا رہے ہیں کہ ان کے ریلیز کے لیے امریکن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ پاکستان پر باقاعدہ دباؤ دے گی؟ جی وہ پرانا محاورہ تھا، کیونکہ ٹیکنالوجی تبدیل ہو گئی، لیکن کہا جاتا کہ جو بھی بات کی گئی ہے اس کی اتنی بھی قیمت نہیں ہے جتنی اس سیاہی کی جس سے وہ کاغذ پر لکھی گئی. یہاں چونکہ ایک ٹویٹ کیا گیا تو اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. پہلی تو بہت سارے لوگ بھول گئے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ نے 20 جنوری 2025 کو بھی حلف لے کر اپنی ذمہ داری سنبھال لی ہے. ان کو بھی تقریباً کم از کم 5 سے 6 ہفتے ہیں جب تک وہ ذمہ داری سنبھال کر کسی کو بھی کچھ کہنے کی پوزیشن میں ہوں گے. لیکن میری توقع نہیں ہے کہ وہ اس معاملے میں پاکستان پر کوئی دباؤ ڈالیں گی، کیونکہ امریکہ کا جو انٹرسٹ ہے پاکستان میں وہ بہت ہی محدود رہ گیا ہے، جبکہ اگست 2021 میں افغانستان سے ان کا انخلا ہوا. سر یہ جو irregularities کی بات کی ہے ان کے فورن آفس نے، یو ڈونٹ ٹیک اٹ سیریس؟ مطلب ان کا یہ کہنا کہ الیکشن میں جو irregularities ہوئی ہیں، یہ سٹیٹمنٹس اتنے سیریس نہیں ہیں آپ کے خیال؟ جی نہیں، وہ سیریس ہو سکتے ہیں لیکن اس کے کانسیکوینسز نہیں ہیں، کیونکہ ہم پاکستان میں جبکہ ایک پورا نظام الحمدللہ آئین کے تحت موجود ہے، جس میں منتخب ایوان صوبائی اور وفاقی سطح پر موجود ہیں، سینٹ آف پاکستان موجود ہے، ہر سطح کے اوپر عدالتیں موجود ہیں، ایک پورا قانون کا میکینزم ہے. تو پاکستان کی خود مختاری کا تقاضا یہی ہے کہ ہم ان تمام ایشوز کو خود ہینڈل کریں. اور اگر امریکہ اس پر تشویش کا اظہار کرتا بھی ہے تو میں آپ کے ناظرین کو یاد کرا دوں کہ پچھلے 13 سال میں ایک سے زائد دفعہ امریکہ کے ایوان نمائندگان کی طرف سے جو ہیں وہ ریزولوشنز آئے ہیں، بیانات آئے ہیں کہ اسامہ بن لادن والے معاملے میں جو شریک ڈاکٹر شکیل آفریدی ان کو رہا کیا جائے، لیکن 13 سال سے پاکستان نے ان کو رہا نہیں کیا. رائٹ. سو اب ذرا میں آتا ہوں آپ کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے، مجھے بتائیں کہ کیا پارٹی میں آپ کی یہ فیل ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے؟ یہ ڈسکشن کنسلٹ کیا جا رہا ہے، پارٹی سے بھی بات ہو رہی ہے؟ ایک تو حکومت ہے نا ظاہر ہے، پھر پیپلز پارٹی ہے، اپوزیشن دیگر جماعت. آپ کی پارٹی کی کیا پوزیشن ہے پی ٹی آئی کے معاملے پہ کہ بات کرنی چاہیے؟ جی پارٹی کی بڑی واضح پوزیشن ہے اور اس پہ گفتگو بھی ہوئی ہے کہ ہمیں اول تو حکومت کے پاس قانونی طور پر کوئی این آر او دینے کی طاقت نہیں ہے، تو لہٰذا جو بھی نیگوسیشن کرنی ہے وہ اسی لیے کرنی ہے کہ ہم پاکستان کو معاشی طور پر، سیاسی طور پر مستحکم کر سکیں. اور اسی لیے یہ سوال رہے گا، میرے ذہن میں بھی سوال ہے کہ جب دونوں جو فریقین ہیں وہ میز پر بیٹھیں گے تو ان کے پاس ٹیبل پر رکھنے کے لیے کیا چیز ہے. حکومت کے تو صرف جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ پتہ چلے اور ہم جو بہت مشکل سے سیاسی استحکام حاصل ہوا ہے، انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 13% پر آ گیا ہے، اسٹاک ایکسچینج ریکارڈ لیول پر ہے، پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، بیرون ملک سے ترسیلات بڑھ رہی ہیں، الحمدللہ مہنگائی جو ہے وہ پچھلے 70 مہینے کی سب سے کم سطح پر ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پچھلے 7 سال میں سب سے کم ہو گیا ہے. تو واضح طور پر معیشت میں استحکام ہے. اس استحکام کو قائم رکھنے کے لیے ہم کس طرح جو ہے اپنی جو بھی ہمارے اختلافات ہیں ان کو ایوان تک محدود کر سکتے ہیں. تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی تک جو ان کا طریقہ کار ہے وہ یہ تھا کہ وہ تشدد اور فساد اور وائلنس کی چھری حکومت کی گردن پر رکھ کر کہتے ہیں ہماری بات مانو ورنہ ہم مزید فساد کریں گے، ہم مزید بڑی بندوقیں لے کر آئیں گے. تو لہٰذا اس میں بجائے ان کو ہم کوئی سیکنڈ گیس کریں کسی بھی چیز کو، دونوں فریقین کو یہ مسلم لیگ نون میں واضح پوائنٹ آف ویو ہے کہ دونوں فریقین کو میز پر ضرور بیٹھنا چاہیے اور حکومت کو تحریک انصاف کی بات سننی چاہیے کہ وہ کیا مطالبات، پری کنڈیشنز نہیں لیکن مطالبات کیا لے کر آتے ہیں جن پر ہم آگے بڑھ سکیں. رائٹ. خرم صاحب، میاں صاحب سے رابطہ ہوا آپ کا؟ جی نہیں، ابھی تک تو نہیں ہوا، لیکن توقع ہے، مجھے کچھ اشارے ملے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہوگا.
تو پھر ہم اس پر یہ تمام ایشوز جو ہیں پارٹی کے مستقبل کے بارے میں، پاکستان کے مستقبل کے بارے میں، ان پر انشاءاللہ ان سے گفتگو ہو۔ اچھا، میں گزشتہ روز حنیف عباسی صاحب میرے پاس موجود تھے اور ہم ویسے بھی کئی فورمز پہ یہ بات کر رہے ہیں، ظاہر ہے آپ پارٹی کے بہت سینئر رہنما ہیں، بہت سٹرونگ ہولڈ ہے، پاکٹ ہے گوجرانوالہ جہاں پر مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، اور آپ الیکشنز بھی وہاں سے ون کرتے رہے، یہ ساری بات کرتے ہیں۔ تو ہم نے ظاہر ہے مختلف فورمز پر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ جیسے اتنے سینئر لیڈر کا یہ کہنا کہ اگر رابطہ نہیں ہے تو یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے، بلکہ کسی پارٹی کے لیے تشویشناک بات ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے آپ کی پارٹی میں بڑے سینئر لوگ پارٹی سے ابھی حال ہی میں علیحدہ ہو گئے، جو نام آپ بھی جانتے ہیں، شاہد صاحب ہیں، سردار مہتاب صاحب ہیں، اور کافی سارے ایسے نام ہیں۔ تو ایک ظاہر ہے یہ ایک ڈیبیٹ چل پڑی کہ آپ نے کہا کہ میری ملاقات نہیں ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میاں صاحب ابھی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی، تو عباسی صاحب کا یہ خیال تھا کہ آپ کو پارٹی کے اندر رہ کے بات کرنی چاہیے، پارٹی کے باہر یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، اور وہ کہہ رہے ہیں ابھی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو نہیں رہی کہ جس کی وجہ سے آپ اور میاں صاحب ملیں، جب ہوگی تو ہو جائیں گے، ورنہ ہم نے کوئی، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے کوئی ایز سچ تو کام نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے میاں صاحب سے ملاقات کرنی ہے۔ حنیف عباسی میرے بڑے بھائی ہیں، ان کی باتیں میرے لیے بہت مقدم ہیں، لیکن میں نے پارٹی سے اختلاف نہیں کیا، میں نے ایک حقیقت بیان کی ہے، اور میں پارٹی کا حصہ ہوں، اور میں نے پچھلے الیکشن کے بعد سے جو سیٹ بیک ہوا بھی، اس کے باوجود پچھلے 10 مہینے سے الحمدللہ مسلم لیگ نون کو اور پارٹی قائدین کو، وزیر اعظم کو، وزیر اعلیٰ کو میں مستقل دفاع کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا، کیونکہ مسلم لیگ اٹ سیلف سے جو وابستگی ہے وہ تو میں تیسری نسل ہوں، 1936 سے میرے دادا سے وابستگی ہے، تو لہٰذا ہم یہ جماعت جو ہے یہ ہماری ہے، اس کے قائد میرے قائد ہیں، لیکن ہمیں بہرحال پارٹی کو آگے لے کر جانے کے لیے، اس میں جدیدیت لانے کے لیے، اس کا جو ابلاغ اور پھیلاؤ چاروں صوبوں میں اور گلگت بلتستان آزاد جموں کشمیر میں ہے، اس میں جو ہمیں کمیاں میں اس کا ادراک کرنا ہے اور اس کو درست کرنے کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ اب یہ ٹائمنگ کا سوال ہے کہ قائد محترم کب یہ فیصلہ کرتے ہیں، مسلم لیگ نون کے صدر بھی ہیں میاں نواز شریف، کہ انہوں نے اس معاملات پر پیش رفت کرنی ہے، لیکن بہرحال ان معاملات پر بات تو ہوگی، کیونکہ پارٹی نے آگے بڑھنا ہے، پارٹی میں ارتقا ہونا ہے، پارٹی ہیز ٹو ایوالو وقت کے ساتھ ساتھ، اور یہ بڑا ضروری ہے کہ اس میں جدیدیت آئے۔ یہ سب معاملات ایسے ہیں جس پر، اور پارٹی میں نئے لوگوں کی بھی ضرورت ہے، نیا خون بھی آنا چاہیے ہر سطح پر، یہ سب ایسی باتیں ہیں جس پہ اگر جب وہ بہتر سمجھیں گے، وقت کا تعین کریں گے، اس پر ہم سب ان کو اپنی رائے دیں گے۔ تو خرم صاحب، میاں صاحب کیوں خاموش ہو گئے ہیں؟ جب پارٹی میں یہ ایشوز یا کنسرنز آپ کو نظر آ رہے ہیں یا یہ چیلنجز آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو یقیناً ان کی تو پارٹی ہے، انہوں نے بنائی ہے، وہ کیوں اتنے خاموش ہیں؟ اتنی کنارہ کشی انہوں نے کیوں اختیار کی ہوئی؟ جی، میں اس پر قیاس آرائی نہیں کروں گا، وہ خود جب سمجھیں گے کہ بہتر ہے وہ اس پر آ کر بات کریں گے۔ انہوں نے وقتاً فوقتاً بات کی بھی ہے، لیکن اس وقت چونکہ پارٹی کی دونوں سطح پر حکومتیں ہیں، اور وہ میں صرف اس پر یہی قیاس آرائی کر سکتا ہوں کہ وہ سپیس دینا چاہتے ہیں شہباز شریف صاحب کو اور مریم نواز صاحبہ کو، کہ وہ جس بہتر طریقے سے حکومتیں اپنی چلانا چاہیں وہ چلائیں، لیکن اس کے باوجود ہمیشہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، حکومت میں ہو یا نہ ہو، وہ صرف اقتدار میں آنے کی سیڑھی نہیں ہوتی، وہ عوام کی رائے کو منظم کرنے کا ایک واضح اور درست جمہوری طریقہ ہوتی ہیں جو سیاسی جماعتیں، لہٰذا انہوں نے اپنا کام کرنا ہے۔ اگر وقتی طور پر تعطل آیا ہے تو مجھے یہ توقع ہے کہ آنے والے سال میں، نیا سال ابھی چند دن رہ گئے ہیں، اس میں پارٹی جو ہے وہ اپنا کام بڑی تندہی سے اور نئے ولول سے شروع کرے گی۔ رائٹ، خرم صاحب مجھے یہ بتائیں، آپ نے کالم بھی لکھا اور اس میں حوالے دیے، اشارہ دیا، پاپولزم کی بھی بات کی، اور بڑی تفصیل سے بتایا کہ کیسے کئی کنٹریز کا یا سوسائٹیز کا حوالہ دیا کہ کیسے اس کے اندر یہ چینجز آتے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جو پاپولزم کا شکار اس وقت یا پولرائزیشن کا شکار پاکستانی سیاست ہوئی ہے، کتنا اور وقت ہے کہ اگر آپ سب نے بیٹھ کے، پولیٹیکل فورسز نے بیٹھ کے اس کا سلوشن نہ نکالا تو آگے جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے لیے خطرات مزید بڑھ جائیں گے، بہتری نہیں ہونے والی؟ جی، مذاکرات کی اپنی ایک جگہ ضرور ہے، لیکن جو اس وقت پولرائزیشن ہے یا ایک ہم تشدد پن دیکھ رہے ہیں، ایکسٹریمزم دیکھ رہے ہیں، اس میں میری نظر میں پہلی ڈیوٹی یہ ہے کہ
जो सियासी जमातें हैं हुकूमत में और हुकूमत के बाहर भी, वो बैठकर पाकिस्तान की मईशत को बढ़ाने के बारे में संजीदगी से बात करें, या मईशत के बढ़ाने में जो रुकावट है जैसे टेररिज्म है उसके बारे में बात करें। क्योंकि पिछले 2 साल में जो बहुत ही मैं कहूँगा कि मुश्किल तरीन महंगाई पाकिस्तान के अवाम ने फेस की है, उसका अभी धचका और उसका जख्म जो है वो पूरी तरह हील नहीं हुआ, और उसकी वजह से जो पूरे मुल्क में एक मुआशी तौर पर लोगों में बेयकीनी और सरासीमगी है। तो ज़्यादा जो गुफ्तगू है बजाय ये कि सियासी मामलात पर की जाए कि कौन सा लीडर है उसको किस तरह बाहर निकालना है, पाकिस्तान के अवाम को जो वो मुआशी मायूसी का शिकार है, बेरोजगारी का शिकार है, उसके लिए मिलकर बैठना चाहिए कि कोई रेडिकल प्रोग्राम जिसमें जैसे प्राइवेटाइजेशन है उस पर भी बात होनी चाहिए कि भाई इतने साल हो गए पाकिस्तान की, क्यों हम जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस हैं वो हजारों अरब रुपए हर साल जो है अवाम के हम तहलील कर देते हैं, उससे किस तरह निकलना है, ये जो संजीदा मामलात हैं इन पर बात होनी चाहिए। और अगर आप देखेंगे कि अगर हम डिलीवर करना शुरू कर देती है हुकूमत और पाकिस्तान में ग्रोथ भी होती है, पाकिस्तान में नया रोजगार भी पैदा होता है, कीमतों का इस्तेहकाम जिस तरह हम देख रहे हैं आ गया है, तो उससे इटसेल्फ जब पाकिस्तान के अवाम को ये महसूस होगा कि मुल्क की जो है वो खुशहाली की तरफ चल पड़ा है, तो बहुत बड़ी कमी आएगी पोलराइजेशन में और ये मुतशद्दिद रवैयों। सो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और स्टेबिलिटी आप कह रहे हैं कि पॉलिटिकल सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो यही, तो फिर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी खुद ही आ जाएगी और सबको एडजस्ट करना पड़ेगा अपने आप को अगर स्टेबिलिटी आ जाए। नहीं, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो है वो सियासी गुफ्तगू के बगैर नहीं आएगी, कंसेंसस बाहर पार्लियामान में खुलकर बात करनी होगी हमें कैसे आगे बढ़ना। जी मैं बिल्कुल, ये तो हम कंसिस्टेंट पोजीशन है हमारी कि अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं आ सकती। लेकिन जिन फिगर्स का आप हवाला दे रहे हैं या बात कर रहे हैं कि अगर आप इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी लाएं तो फिर चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, लेकिन अगेन ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं कि आपको दोनों चीज़ों को अगर सही करना है तो एक को ठीक सिर्फ नहीं करना होगा, दूसरी को भी ठीक करना होगा, क्योंकि आवाम इज कोर कंसर्न इस वक्त जो होना चाहिए हुकूमतों का। थैंक यू सो मच खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर गिविंग योर प्रेशियस टाइम। प्रोग्राम देखा, आदिल अब्बासी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।